अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज कल जिस शख्स को भी देख लो, छोटे बड़े दरमियाने को, मर्द हजरात को, ख़वातीन को, वो परेशान जो है वो नज़र आता है। तो किस तरीके से हमने इस परेशानी को दूर करना है या दूर करने की कोशिश करनी है ताकि अल्लाह ताला हमारी इन परेशानियों को कम कर दे। 3 चीज़ें हमेशा याद रखें कि 3 चीज़ों के ऊपर मुसलसल मेहनत चाहिए होती है। आप जो आगे बढ़ते जाएँगे तो आपकी परेशानियाँ कम ख़त्म होती जाएँगी, ठीक है? हमने ग्राउंड रियलिटी को देखना है। बाज़ औक़ात हम ये कह देते हैं अपनी नाकामी को जो है वो छुपाने के लिए कि बस ये किस्मत में यही लिखा हुआ था, मुक़द्दर में यही लिखा हुआ था। हालाँकि मुक़द्दर में जो लिखा हुआ था वो उस वक़्त हो हम कह सकते हैं जब हमने किसी भी चीज़ के लिए पूरी कोशिश की है। ठीक है, तो उसके बाद जो नताइज आए हैं, तो वो मुक़द्दर में लिखा हुआ था कहने वाली बात है। वो अल्लामा इक़बाल का शेर है ना कि तवक्कल इसको कहते हैं कि खंजर तेज़ रख अपना, नतीजा इसकी तेज़ी का मुक़द्दर के हवाले कर। यानी कि अपनी पूरी तैयारी करें, फिर नताइज जो भी आएँ, तो फिर वो जो है वो अल्लाह की रज़ा होती है उसमें, तो सब्र करना चाहिए। अच्छा, 3 चीज़ें मैं आपको बताने लगा था कि 3 चीज़ें हर बंदे की जो है वो ठीक होनी चाहिए। एक तो वो रूहानी तौर पर सेहतमंद होना चाहिए, जिसको आजकल मेंटल हेल्थ के साथ भी जोड़ देते हैं। ये सारी चीज़ें जो आपको बताने लगा हूँ इनके ऊपर कई-कई वीडियोज़ बनाई जा सकती हैं, एक-एक इसके हिस्से के ऊपर या एक-एक जुज़ के ऊपर, लेकिन मैं समराइज़ करने लगा हूँ इनको। एक तो ये है कि आप रूहानी तौर पर सेहतमंद हों, और रूहानी तौर पर सेहतमंद होने के लिए ज़रूरी है कि दुनिया के जो कामयाब इंसान का तरीका है, यानी कि हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका तरीका इख्तियार करें या उस सांचे में अपने आप को डालने की कोशिश करें, उनको फ़ॉलो करने की कोशिश करें, तो रूहानी तौर पर और ज़हनी तौर पर आप ठीक होते चले जाएँगे। नंबर 2, जिस्मानी तौर पर आपको ठीक होना चाहिए। यानी कि जितनी हमें कोशिश करनी चाहिए इसके लिए भी हम नहीं करते कि रोज़ाना जो है वो कम से कम अपने लिए वक़्त निकालें कि हम वॉक कर सकें, जॉगिंग कर सकें, ब्रिस्क वॉक कर सकें, या जो भी आप फ़िज़िकल एक्टिविटी करना चाहते हैं अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए। इसमें अमीर होना ज़रूरी नहीं है, पैसा होना ज़रूरी नहीं है, रिसोर्सेज़ होना ज़रूरी नहीं है। ये हर बंदा, हर एज ग्रुप का जो इंसान है वो कर सकता है। ये थी दूसरे नंबर की चीज़। और तीसरे नंबर की चीज़ ये है कि आप माली तौर पर ठीक हों। बंदा कोशिश कर सकता है, लेकिन हमारे यहाँ ये प्रॉब्लम है कि हड-हरामी करके जो है ये कह दिया जाता है कि बस जी मेरी तो किस्मत में नहीं है, मेरे तो मुकद्दर ही ऐसे हैं। इसको मैं ज़रा थोड़ा-सा आगे लेके चलूँगा डिटेल में कि माली तौर पर हम किस तरीके से बेहतर हो सकते हैं। और स्पेसिफ़िकली मैं उनके बारे में बात करूँगा जो फ्रेश ग्रेजुएट्स होते हैं, जिनको जॉब नहीं मिल रही होती या जिनकी पूरी नहीं पड़ रही होती कि वो जॉब कर रहे हैं। तो मैं एक एग्ज़ाम्पल लेके चलूँगा, इसी एग्ज़ाम्पल को बाकी सारी चीज़ों के ऊपर अप्लाई कर लें तो आपको समझ आ जाएगी। सबसे पहले तो ये कि जो फ्रेश ग्रेजुएट्स होते हैं या फ्रेश अ, म जो पढ़े-लिखे लोग होते हैं, अभी उन्होंने पहली जॉब की होती है, तो पहली जॉब आपको जो भी मिले वो कर लेनी चाहिए, ठीक है? उसके बाद आगे इंशाल्लाह आप प्रमोट होते रहेंगे और आप अपनी स्किल्स को अपडेट करते रहें, स्किल्स की डेवलपमेंट के ऊपर काम करते रहें, तो इंशाल्लाह आपकी तरक्की होती जाएगी। माली तौर पर आप जो है वो मुस्तहकम होते जाएँगे। तो जो माली मसले-मसाइल की वजह से आपको प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रहे हैं, वो आहिस्ता-आहिस्ता कम होने शुरू हो जाएँगे। अब ये किस तरीके से किया जाए? मैं मिसाल देता हूँ। अक्सर जो मेल टीचर्स होते हैं, वो फॉर एग्ज़ाम्पल प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ाते हैं। हम इस एग्ज़ाम्पल को लेके चलते हैं। इससे मुझे मेरा अपना एक वाक़या भी याद आ गया, वो पहले सुना देता हूँ। कि जनाब मैं रूट्स में पढ़ा रहा था किसी ज़माने में, ठीक है? तो क्लासेस ऑनलाइन पे शिफ्ट होने लगी, तो मुझे जी कोऑर्डिनेटर का फ़ोन आया कि कल आपकी प्रिंसिपल से मीटिंग है। प्रिंसिपल भी फीमेल थी रूट्स की। तो मैं समझा कि शायद पता नहीं मुझे ज़्यादा टास्क मिलने लगा है, मेरी प्रमोशन होने लगी है, रमज़ान का महीना था, ठीक है? अब ये लेडीज़ बेचारी हमारी बहनों का ये हाल है, जो सुन रही हैं उनका तो नहीं कह रहा हूँ, उनके अलावा का कह रहा हूँ, ठीक है?
میں جناب روزہ رکھا ہوا تھا، گیا پرنسپل صاحبہ کے پاس اور ساتھ کوآرڈینیٹر صاحبہ بھی بیٹھی ہوئی تھی۔ تو پرنسپل صاحبہ نے پوچھا کہ سر کیسے ہیں آپ، ٹھیک ٹھاک ہیں، آپ کا رمضان کیسا جا رہا ہے؟ میں نے کہا ٹھیک، میرا بھی ٹھیک جا رہا ہے۔ ان کا پوچھا، وہ بھی ٹھیک کہہ رہے۔ تو سر اصل میں آپ کو زحمت اس لیے دی تھی کہ ہم جو ہے وہ آن لائن کلاسز شفٹ کرنے لگے ہیں، تو آن لائن پہ ہم انہی ٹیچرز کو لے کے جائیں گے جن کو پہلے ہم نے آزمایا ہوا ہے۔ میں سمجھ تو گیا، تو میں نے کہا تو پھر مجھے نہیں مل سکتی؟ وہ کہتی نہیں، بس وہ ایک ہی ٹیچر ہوگا نا، وہ سارے کیمپسز کے لیے کافی ہوگا۔ تو اس کے میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے، 3 مہینے یہ چلے گا کام، اس کے بعد تو پھر کوآرڈینیٹر بولی کہ نہیں سر وہ پتہ نہیں پھر اس کے بعد کیا حالات ہوتے ہیں، مینجمنٹ کیا کہتی ہے کیا نہیں، ٹھیک ہے تو آپ اپنا دیکھ لیجئے گا۔ اب یہ ان کا ایک فارمل طریقہ کار تھا مجھے فائر کرنے کا۔ بھئی آپ ایک میسج بھی تو کر سکتے تھے نا کہ سر ہمیں یہ مجبوری ہے، ٹھیک ہے اس لیے آپ کو ہم ساتھ لے کے نہیں چل سکتے، ہم نے اپنی کاسٹ جو ہے وہ کٹ کرنی ہے، ڈاؤن سائزنگ کرنی ہے۔ یہ تو حال ہے ہمارے معاشرے کا کہ کسی بندے کو کس طریقے سے آپ نے جو ہے وہ فائر کرنا ہے۔ چلیں ہم اپنے مدعے کی طرف واپس آتے ہیں کہ سب سے پہلے تو جو فریشر ہیں ان کو چاہیے کہ وہ جتنے کی بھی جاب ملے وہ سٹارٹ کر لیں اور اپنی سکلز کو اپڈیٹ کرتے رہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے وہ آن لائن کی طرف موو کریں۔ ایک ہی دن میں یہ نہیں ہوگا، آپ آہستہ آہستہ کوشش کرتے اس لیول پہ پہنچ جائیں گے کہ آپ آن لائن اور پوری دنیا میں اپنی سکلز، اپنی ٹیچنگ، اپنا سبجیکٹ اس کے اوپر کام کرتے ہوئے کمائی کرنا شروع کر دیں گے، ٹھیک ہے، جس کو ہم فری لانسنگ کا کام دیتے ہیں۔ فار ایگزامپل ایک میتھ کا ٹیچر ہے، ایگزامپل ہم لے لیتے ہیں 9th کلاس کا، ٹھیک ہے، وہ چیزوں کو اچھے طریقے سے اپنے سٹائل سے پڑھا سکتا ہے آن لائن، اپنے ریکارڈڈ کورسز بیچ سکتا ہے آن لائن، مختلف قسم کے ڈیجیٹل میڈیاز ہیں، یوڈیمی ہو گیا، اس طرح کے اور بہت سارے ہو گئے کہ وہ دیکھ سکتا ہے کہ بچوں کو مس کنسیپشنز کس طرح کی ہو سکتی ہیں، بچوں کو اگر میتھس جو ہے وہ مشکل لگتا ہے تو اس کو کس طریقے سے آسان بنایا جا سکتا ہے، وہ ٹپس بتا سکتا ہے، ٹھیک ہے، کہ کس طریقے سے بچے اس کو کریں۔ اس کو کہتے ہیں کہ نیش سلیکٹ کر لینا، کہ میل ٹیچر نے یا فیمیل جو بھی جس نے کرنا ہے، اس نے ایک اسپیسیفک نیرو ڈاؤن کر لیا جا کے چیزوں کو، ٹھیک ہے۔ اس کو عام طور پہ لوگوں نے بولا ہوا ہوتا ہے، یہ بزنس کی ایک ٹرم ہے نیش، ایک اسپیسیفک چیز کے اندر چلے جانا۔ پھر آپ آن لائن اپنی کلاسز بھی آفر کر سکتے ہیں یا کسی بچے کو آن لائن پڑھا بھی سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے اپنا فزیکل میٹیریل، نوٹس، بکس، وہ آپ ری سیل کر سکتے ہیں کہ اس کو مزید ایلیبوریٹ کر کے، مزید آسان بنا کے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے صبر، کنسسٹنسی اور مسلسل آگے بڑھتے رہنا جو ہے وہ شامل ہونا چاہیے کہ روزانہ آپ 1% آگے بڑھیں، ٹھیک ہے۔ تو ریموٹ ورک کی عادت ڈالیں، تو پھر ہی آپ جو ہے جو پاکستان کے اندر اور دوسرے کنٹریز کے اندر انفلیشن ہے وہ عام طور پہ جو انکریمنٹس لگتے ہیں ان سے کہیں زیادہ ہے۔ تو انفلیشن پاکستان میں تقریباً 27% کے اوپر جا رہی ہے، اور اگر کسی کا انکریمنٹ لگتا بھی ہے، خاص طور پہ ٹیچرز کی میں بات کر رہا ہوں، 10% بھی نہیں لگتا۔ اس کا مطلب وہ جو 1 سال پہلے اپنی سیلری سے چیزیں بائی کر سکتے تھے، آج وہ اتنی چیزیں بھی بائی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ تو اس وجہ سے ان کو پرابلم فیس کرنا پڑتا ہے۔ وہ گھر کس طریقے سے چلائیں گے، شادی کس طریقے سے کریں گے، ٹھیک ہے، بچے پیدا ہو جائیں گے تو ان کو، ٹھیک ہے، رزق تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے لیکن پرندوں کو بھی اپنے گھونسلے سے نکل کے جانا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، اتنی محنت تو ان کو بھی کرنی پڑتی ہے۔ تو اس لیے آپ اللہ کا نام لے کے سٹارٹ کریں، جس کے پاس کچھ 4 پیسے ہیں وہ پیسے لگا کے اس کام کو کر لے، جس کے پاس پیسے نہیں ہیں وہ ان پلیٹ فارم کو سیکھے، ان سکلز کو سیکھے، ان طریقہ کار کو سیکھے، کسی کے ساتھ مل کے تھوڑی سی محنت کرے اور اپنے آپ کو اس لیول تک لے کے جائے کہ مالی طور پر بھی ٹھیک ہو، ورنہ سارے کا سارا گھر جو ہے وہ افسردہ ہو جاتا ہے۔ اگر شادی شدہ ہے تو بیوی بچے جو ہے وہ گھر میں ایک افسردگی سی چھا جاتی ہے، جوائنٹ فیملی سسٹم ہے تو بہن بھائی یا ماں باپ بھی۔ تو میں پھر اس بات کے اوپر آتا ہوں کہ 3 چیزوں کی بہتری آپ مسلسل کرتے رہنا چاہیے۔ آپ بے شک جس ایج بریکٹ میں بھی ہیں اور جس جینڈر سے بھی آپ کا تعلق ہے، نمبر 1 روحانی، نمبر 2 جسمانی، نمبر 3 مالی، ٹھیک ہے۔
تو ان کے اوپر میں مزید ویڈیوز بناؤں گا، کیونکہ ایک ایک پوائنٹ کے اوپر کئی ویڈیوز بنائی جا سکتی ہیں. یہ میں نے ایک سمری ٹائپ آپ کو بتائی تھی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اگلی ویڈیو میں ملیں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.